شبیر صاحب آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر جو پولیس پبلک دربار پولیس اسٹیشن چھوڑا میں اس وقت منتقل ہوا ہے ایس ڈی پی او کی صدر ایس ڈی پی او مشکور زرگر کی صدر میں یہ میٹنگ ہو رہی ہے یہاں پر بدقسمی سے ایس ایس پی صاحب کچھ مصروفات کی وجہ سے یہاں پر تشریف آور نہیں ہوئے مشکور صاحب نے لوگوں کو یقین دہانی کہ جو بھی آپ کے جائز مسائل ہیں وہ حل کیے جائیں گے شبیر صاحب آپ کو بتائیں جو 2016 کا جو انریسٹ رہا تھا ویلی میں ہمارا ڈسٹرکٹ باقی ڈسٹرکٹ سے الگ رہا اس کا ایک ہی وجہ ہے ایس ایس پی 12 امتیاز صاحب حرمید جی ایس ڈی پی او مشکور صاحب اور جو باقی دیگران افسران ہیں ان کی محنت کا نتیجہ ہے ہم جو ہمارے ایس ایس پی نئے ایس ایس پی صاحب جاوید صاحب آئے ہیں ان سے بھی ہم یہی توقعات رکھتے ہیں اور صاحب عوامی دربار ہم نے بلایا آج یہاں پہ شورا چوکی میں اس میں ایس ایچ او تارکو کو بھی ہم نے بلایا تھا اور یہاں کے جو سینئر سٹیزن ہیں یہ جو یہاں کے عوام جو ہے ان کے جو بزرگ لوگ ہیں ان کو بھی بلایا ہم نے یہاں پہ اور ان سے ہم نے ان ڈیٹیل بات کی جو بھی علاقے میں پرابلم تھی وہ ہم نے سنی وہ ہم نے نوٹ کی اور اس کو آنے والے ٹائم میں ہم اس کو فارورڈ کریں گے اوپر کنسرن ڈپارٹمنٹ کو ڈی سی کو بھی ہم اس میں جو پرابلم جو سول ڈپارٹمنٹ کے ریلیٹڈ ہم نے جو پرابلمس ہمیں بتائی ہیں وہ ہم اوپر بتا دیں گے اوپر فارورڈ کریں گے ڈی سی آفس میں جو بھیجنا ہوگا وہاں بھیج دیں گے جو پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ یا آر این ٹی یا ادرس ڈپارٹمنٹ کے ریلیٹڈ جو پرابلم ہوگی وہ ہم یہاں سے ہم فارورڈ کر دیں گے اور باقی آنے والے ٹائم میں ہر جگہ پہ ہر تھانے میں یہ ہم میٹنگس کرتے رہیں گے دربار پبلک کے ساتھ یہ میٹنگس ہماری چلتی رہیں گی کیونکہ اس کے ساتھ ہمارا تال میل بڑھتا ہے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں ان کو بھی لگتا ہے کیا کیا پرابلم ان کی ہوتی ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ علاقے میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے باقی بہت سارے ان کے مسئلے مسائل تھے جو ہم نے سنے اور جو ہم کر سکتے ہیں وہ انشاءاللہ ہم آنے والے ٹائم میں